इससे पहले वो आ रहा है इन्ना उसकी क्या आ रहा है? इन्ना अपने नसब मतलब इस्म को नसब हाँ, यही करते तो मैं सुनना चाह रहा था। इन्ना उसके अखवात के बारे में हम पढ़ चुके हैं कि इन्ना और उसके अखवात क्या काम करते हैं कि अपने इस्म को नसब देते हैं। इन्ना ज़ैदन क़ाइमुन, इन्ना इन्ना बहुत सारे वर्ड्स हमने से प्रैक्टिस किया था। तो इन्ना, अन्ना का अन्ना, लाकिन्ना, लैता, लाल्ला के बारे में हमने पढ़ा था, जिसको हुरूफ़ मुशब्बहा बिल फ़िल भी बोलते हैं या इन्ना उसकी बहनें, इन्ना अखवात भी बोलते हैं। तो वो अपने बाद सबसे पहले जो वर्ड आ रहा होता है उसको जो है ज़बर दे रहे होते हैं। समझे बजाज साहब? जी ठीक है, जो चीजें पढ़ चुके हैं वो हम थोड़ा थोड़ा देखते रहेंगे ताकि वो ज़हन नशीन होती रहे। जो नहीं पढ़ा है मैं उस पर भी डिस्कस नहीं कर रहा हूँ। इन्ना कैदकुन्ना, बेशक तुम्हारी चालें, अजीमुन, अजीम है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कई कैदकुन्ना पे जबर है लेकिन अजीमुन पे जबर नहीं है, क्योंकि इन्ना का जो की जो खबर होती है वो हालत रफा ही में होती है, वो अपनी जगह वैसे ही रहती है जैसे है वो। चलिए ज़ैनब आगे। अच्छा रुकिए, मैंने रिकॉर्डिंग अभी ऑन की है, जरा मैं स्टार्टिंग से कर दूं बाद में आने वालों के लिए। कहाँ से किया था हमने? कॉल ये रावदतनी अन नफ्सी, ऊपर से और किया था। मैं फटाफट कर रहा हूँ बस। कौलत मा जज़ाउ, कहा औरत ने, मा जज़ाउ क्या बदला होगा, मन अरादा उस शख्स का जो इरादा करे, बि अहलिका आपकी अहल के साथ यानी बीवी के साथ, सू अन बुराई का, इल्ला सिवाय इसके की, अयुस जना कि उसको जो है कैद कर दिया जाए, पैसिव वॉइस है, और अदाबुन अलीम या सख्त अदाब दिया जाए, अलीम जो है सख्त के माने में। कौला कहा हज़रत यूसुफ ने, हिया रावदतनी इसने मुझे, हिया रावदतनी इसने मुझे बहकाया था, फुसलाया था, अन नफ्सी मेरे नफ्स को, वशहिद शाहिदुन और गवाही दी एक गवाही देने वाले ने, मिन अहलिया उसके अहल में से, उसके घर वालों में से। क्या गवाही दी? इन काना अगर हो, कमीसु उसकी कमीस हो, कुद्दा फटी हुई, पैसिव वॉइस है, मिन कुबुलिन पीछे से, फसदकत तो औरत सच्ची है, वह हुआ और वो यानी हजरत यूसुफ, आगे से, अगर फटी हो आगे से। सॉरी आगे से, फसदकत तो वो सच्ची है, वह हुआ मिनल कादिबीन और वो यानी हजरत यूसुफ मिनल कादिबीन झूठों में से है। वह इन काना और अगर हो, कमीसुहु उसकी कमीस, कुद्दा फटी हुई, मिन दुबुरिन पीछे से, फकदबत तो झूठी है औरत, ता लगा इसलिए मुअन्नस की बात हो रही है। वह हुआ और वो यानी हजरत यूसुफ मिनल सादिकीन सच्चों में से हैं। फलम्मा रआ जब देखा उसने, कमीसहु उनकी कमीज यानी हजरत यूसुफ की कमीज, कुद्दा फटी थी, मिन दुबुरिन पीछे से, कौला कहा उसने, इन्नहु बेशक वो, कई मिन कई दिकुन्ना तुम्हारी चालों में से है, तुम्हारे मकर में से है, तुम्हारे प्लॉट में से है। इन्न कई दकुन्ना बेशक तुम्हारी चालें, अदीमुन अदीम है, बड़ी है। यहाँ तक हम कर चुके हैं, इसके आगे ज़ैनब चलिए। यूसुफ आरिज अन हाज़ा, यूसुफ को जाने दो, यूसुफ कह अन रहा, अभी उसकी बात चल रही है जो कह रहा था बादशाह, इन्न कई दकुन्ना अदीम, आगे कंटिन्यू है। यूसुफ आरिद, ए यूसुफ आरिद अन हादा, एराज करो। आरदा युरिदु मतलब इग्नोर करना, आरदा युरिदु, वर्ब जो है आरदा युरिदु, उसी से अम्र बना है आरिद, समझ में आ रहा है? आरिद, तो आरिद एराज करो, बचो, इग्नोर करो, अन हादा इससे, अन मतलब से प्रीपोजिशन, हादा इससे, एराज करो इससे, बचो। आगे क्या है? बस इस्तगफिरी और है औरत तुम बख्शिश मांग, लिज़म्बी की अपने गुनाह के लिए, अपने गुनाह के लिए। इन्नकी तो बेशक शौहर बोल तू रहा है कि कुंती यूसुफ इससे इग्नोर करो, हो गया तुम्हारे साथ जो था, अब उसको इग्नोर करो। और अपनी बीवी से बोल रहा है, वस्तगफिरी लिज़म्बी की, और ए बीवी तुम जो है क्या करो, इस्तिगफार करो। आप देख रहे हैं या के साथ आया है, जब भी सिंगुलर फीमेल को हम हुक्म दे रहे होते हैं तो इक़राई हम पढ़ रहे थे, इज़हबी, इफ़अली, वैसे इस्तगफिरी, इस्तगफरा यस्तगफिरु आता है इसका वर्ब। इस्तगफिरी लिज़म्बी की, अपने गुनाहों के लिए तौबा करो। आगे इन्नकी बेशक तू कुंती तू है, मिनल खाइतीन बहुत बड़े खताकारों में से। या खाती कहते हैं गलती करने वाले को, से प्लुरल है खातीन। इन्नकी कुंती मिनल खातीन, बेशक आप हैं या तुम हो, मिनल खातीन गलती करने वालों में से। ठीक है, आसान से है। यूसुफ अअरिद अन हादा अम्र है, ए यूसुफ तुम एराज करो, इग्नोर करो, अन हादा इसको, ये अजीज मिस्र बोल रहा है। वस्तगफिरी लिज़म्बी की, और अपने गुनाहों के लिए तू इस्तिगफार कर ए औरत, इन्नकी कुंती मिनल खातीन बेशक तुम गलती करने वालों में से हो। यहाँ पे सख्ता लिखा हुआ है, इसीलिए सख्ता करते हैं, यानी जो तजवीद के उसूल होते हैं उसका भी कोई ना कोई मकसद होता है। अगर हम यहाँ पे ये जो सख्ता हटा देंगे तो ये ख्याल हो सकता है, हालांकि वो मुअन्नस के लिए, उसके बावजूद भी ख्याल हो सकता है, यूसुफ आरिद अन हादा, यूसुफ इससे एराज करो और इस्तिगफार करो। इसलिए थोड़ा सा बीच में वक्फा देना जरूरी है, थोड़ा सा हल्का सा, ताकि बात हो कि यूसुफ को इस्तिगफार करने को नहीं कहा जा रहा है, बीवी से इस्तिगफार करने को कहा जा रहा है। तो यूसुफ तुम एराज करो इससे, वस्तगफिरी लिज़म्बी की,
اور عورت سے کہہ رہے ہیں کہ تم جو ہے استغفار کرو اپنے گناہوں کا، انکی کنتی من الخاطئین، یعنی یہیں پہ فیصلہ ہو گیا ہے کہ غلطی یوسف کی نہیں ہے علیہ الصلوۃ والسلام، غلطی جو ہے عزیز مصر کی بیوی کی غلطی تھی. چلیے ادیب آگے. وقال نسوة اور کہا نسوہ کہتے ہیں عورتوں کو کہتے ہیں نسوہ. کتنی شہر کی کے ٹھیک ہے. مدینۃ امرأۃ العزیز، امرأۃ العزیز مطلب عورت کس کی عورت؟ عزیز مصر کی عزیز بیوی. عزیز مصر کی بیوی عورت. تراودو، چلیے میں آپ کی ہیلپ کروں گا. عزیز نئے نئے ہیں تو آپ بہلاتے ظاہر سی بات ہے ڈائریکٹ ترجمہ نہیں کر پائیں گی میرے ہیلپ کے بغیر یا ترجمے کے بغیر. تراودو مطلب وہی ہے، تراودو تو پرانا ورڈ ہے. راودہ یراودو، بہت بار بہلاتی ہے. ہاں میں پھسلایا پھسلاتی ہے. فتح، فتح کہتے ہیں نوجوان کو، ہاں مطلب اس کے اپنے نوجوان کو، یعنی اپنے غلام کو، اپنے نوجوان کو فتح بولتے ہیں نوجوان. ٹھیک ہے. تو نفسی اس کے نفس سے. ٹھیک ہے. تو کہہ رہے ہیں ادھر دیکھتے ہیں پہلے قد وقال نسوۃ، اور عورتوں نے کہا فی المدینتی شہر میں، امرأۃ العزیز عزیز مصر کی بیوی، تراود فتح یعنی اب جو ہے بات چھپانے کی کوشش کیا تھا عزیز مصر نے. اس نے یوسف سے کہا تم اعراض کرو اور اس سے کہا تم استغفار کرو، کیونکہ یہ ایسا مسئلہ ہے کہ اس کو عدالت میں نہیں لے جایا جا سکتا ہے کیونکہ اس کے خود کی بیوی کی انسلٹ ہونی تھی. اور لیکن پھر بھی عورتوں میں بات پچتی نہیں ہے، عموماً ادھر ادھر پھیل ہی جاتی ہے، تو بات پھیل گئی اپنی جگہ، تو عورتوں میں پھیل گئی. اور جو اس کے ساتھ میں رہنے والی عورتیں تھیں عزیز مصر کے، وہ آپس میں بات کر رہی تھی اور کہا وقال نسوۃ، اور عورتوں نے کہا فی المدینتی شہر میں بات پھیل گئی، شہر میں عورتوں نے کہا امرأۃ العزیز، اور عزیز مصر کی جو بیوی ہے، تراودو وہ بہکاتی ہے پھسلاتی ہے، فتح اپنے نوجوان کو، اپنے غلام کو، عن نفسی اس کے نفس کو، قد شغفا. سمجھ میں آ رہی ہے یہاں تک بات؟ بالکل. جی یہاں پہ آپ ایک چیز آپ شاید نہ کی ہو، نسوہ میسکولن ہے فیمینن؟ فیمنن. قالا میسکولن ہے فیمینن؟ مسکین. میسکولن ہے. کہنے والی عورتیں ہیں لیکن قرآن قالا کا ورڈ ذکر کر رہا ہے. تو عربک گرامر میں جب پلورل بہت ساری عورتیں ہوں تو اس کے لیے جو ہے میسکولن سنگولر یوز کیا جا سکتا ہے. اسی طرح جب پلورل بہت سارے مرد ہوں تو اس کے لیے میسکولن فیمینن یوز کیا جا سکتا ہے، جیسے قالت الرجال یوز کیا جا سکتا ہے آپ کرنا چاہیں تو. اب یہاں پہ یہ بھی کہہ سکتے ہیں قالت نسوتن بھی آپ کہہ سکتے ہیں اور قال نسوتن بھی کہہ سکتے ہیں. تو آپ کو ڈاؤٹ نہ ہو کہ یہاں فیمینن تھا تو یہ میسکولن کیوں لائے ہیں. ایسا عربک گرامر الاؤ کرتی ہے کہ آپ بہت سارے ہوں تو اس کے اپوزٹ لا سکتے ہیں. اسی طرح بہت سارے میل ہوں الرجال ہے تو قالت بھی ہم لا سکتے ہیں اور یوز کر سکتے ہیں. وقال نسوۃ، اور کہا عورتوں نے، فی المدینتی شہر میں، یعنی ابھی افواہیں کیا حقیقت ہی ہے لیکن ایک منہ سے دوسرے منہ پھیل رہی ہے. امراۃ العزیز، تمہیں پتہ ہے کہ جو ہے جو عزیز مصر کی بیوی ہے تراود فتح، وہ اپنے نوجوان کو جو ہے پھسلاتی ہے عن نفسی. اب یہ بدنام جو کیا جا رہا ہے، جتنا بچانے کی کوشش کی اتنا زیادہ بدنامی پھیلتی جا رہی ہے. آگے چلو ادیبہ. قد شغفها حبا. قد شغفها حبا، یعنی شغفہ کہتے ہیں دل کے ایک پارٹ کو کہا جاتا ہے خاص طور سے. شغفہ یشغف کا میننگ ہوتا ہے کہ کسی کے محبت دل میں گھر کر جانا، یعنی کسی کا فرفتہ ہو جانا، کسی پہ فدا ہو جانا. قد شغفها حبا، اس کی محبت جو ہے اس کے دل میں جگہ بنا لی ہے محبت نے. قد شغفها حبا، اس کے دل میں یوسف کی محبت نے جگہ بنا لی ہے. چلیے آگے. ان بے شک لنراہا ہم دیکھتے ہیں اس عورت کو لام یہاں پہ زور دینے کے لیے، نرا وہی ہے رآ یرا والا. جب نرا ہم دیکھتے ہیں، جیسے نذهب ناکل ویسے نرا ان لنراہا، بے شک ہم اس کو دیکھتے ہیں عزیز مصر کی بیوی کو، فی ضلال مبین، کس میں دیکھتے ہیں؟ گمراہی مبین، کھلی گمراہی میں.
کھلی گمراہی، یعنی عورتیں آپس میں بات کر رہی ہیں کہ دیکھو ہمیں لگتا ہے کہ ساری غلطی عزیز مصر کی بیوی کی تھی، انا لنراہا بے شک ہم اس کو دیکھتے ہیں فی ضلال مبین. ٹھیک ہے، آیت ہو گئی. وقال نسوۃ اور کہا عورتوں نے فی المدینتی شہر کے اندر امراۃ العزیز عزیز مصر کی بیوی تراود فتاہا اپنے نوجوان کو یعنی اپنے غلام کو پھسلاتی ہے بہلاتی ہے عن نفسی اس کے نفس کے تعلق سے قد شغفہا حبا اور فریفتہ ہو گیا ہے اس کا دل اس کی محبت میں انا لنراہا بے شک ہم دیکھتے ہیں اس کو فی ضلال مبین واضح گمراہی کے اندر. چلیے وجہ سب آگے. جی انا لنراہا فی ضلال مبین. انا بے شک ٹھیک ہے، لنراہا ہم اس کو دیکھتے ہیں. لنراہا ہم اس کو دیکھتے ہیں نرا نرا کا مطلب دیکھتے ہیں. لام تو یہاں پہ تاکید کے لیے لگا ہے، جو کسی بات کی تحقیق ضروری بتانے کے لیے انسسٹ کرنے کے لیے لگتا ہے. نرا یہ وہی ہے، رآ یرا، یرا سے نرا، جیسے نذہبو سے یذہبو سے نذہبو، بس یرا سے نرا. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے. اچھا وہ اس کے لیے بے جیسے شک علم ترا کیا آپ نے نہیں دیکھا، علم ترا، وہی ترا سے نرا، ہم دیکھتے ہیں. تو ٹھیک ہے، بے شک ہم دیکھتے ہیں اس کو فی ضلال مبین گمراہی والوں میں سے. واضح گمراہی میں سے، واضح گمراہی میں. واضح کیا ہے اس میں؟ واضح کا ورڈ کیا ہے؟ مبین، مبین، کلیئر، ظاہر. فلما پس جب، ٹھیک ہے، تو جب سمعت سمعہ سے سننا، سمعت سنا اس نے، سنا اس نے. یعنی عزیز مصر کی ٹھیک ہے. بیوی نے سنا کہ اس کی بدنامی ہو رہی ہے اور شہر میں لوگ ایسی ایسی باتیں کر رہے ہیں اس کے بارے میں. سمعت سنا سنا بمکرہن، بمکرہن مکر باتیں، خراب باتیں. ان کی ہاں؟ چالوں کو، ان کے مکر کو. ٹھیک ہے، اچھا ٹھیک ہے. با ان یہاں کی پہ چالوں کو. پوزیشن ہے اسی لیے را پہ زیر آیا ہے. ہننا تو آپ کو پتہ ہی فیمینین پلورل کے لیے آتا ہے. تو جب اس نے ان کی چالوں کو یعنی جو شہروں میں باتیں ہو رہی تھی اس کو سنا، ارسلت ارسلت اس نے بھیجا، اس نے بھیجا، الیہن الیہن ان کی طرف، ان کی طرف بھیجا، یعنی دعوت نامہ بھیجا. کہنے کا مطلب یہ ہے ان کو بلا بھیجا، ان کے نام دعوت نامہ بھیجا. وَأَعْتَدَتْ، وَأَعْتَدَتْ اور اعتدت. اعتدہ یعتدو کا مطلب ہوتا ہے تیاری کرنا، تو مؤنث ہے اعتدت ہو گیا. تو اعتدت اور کیا کیا، کیا ورڈ ہے؟ ورڈ کیا؟ اعتد، اعتدہ. تیاری کرنا. تو اعتدت اور تیار کیا، اس نے تیار کیا، لہن ان کے لیے. ٹھیک ہے، تیاریاں کیا یعنی اب دعوت نامہ بھیجا ہے تو ان کی تیاری میں دعوت کا انتظام سنبھالنا شروع کیا. یاد ہو نہیں پائے گی پوری وجہ سے، چلیے جہاں تک ہو جائے. متکئن کیا تیار کیا، مسند تیار کی. متکا کہتے ہیں ٹیک لگانے کی جگہ، یعنی اب دعوت دیا ہے تو پورا سج رہا ہے محل ایک طرح سے. وہ اعتدت لہن اور اس عورت نے ان